الرحمن الرحيم ما أفاء الله على رسوله من أهل القرى فلله وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل صدق الله العظيم وقال النبي صلى الله عليه وسلم نحن معشر الأنبياء لا نرث ولا نورث ما تركناه صدقة او کما قال علیہ الصلوۃ والسلام کیا سروکار ہمیں سین سے ہے نہ شین سے ہے جو بھی جھگڑا ہے فقط اصحاب محمد کی توہین سے ہے اور کیا تقسیم فدق طریق نبی پر صدیق نے جو نہ مانے وہ اصحاب شیاطین سے ہے اور تم کون ہو کیا ہو ذرا کھل کے بتاؤ ہم تو صدیق و زہرا کے محبین سے ہیں۔ انتہائی واجب الاحترام حضرات منصفین کرام، معزز و مکرم سامعین، جو موضوع اور عنوان میرے دامن سخن کی زینت ہے وہ ہے مسلہ فدق دلائل و براہین کی روشنی میں۔ سامعین زیبقار، مسئلہ فلق ان مسائل بدیہیہ میں سے ہے کہ جن پر دلائل قائم کرنا بدیہیات کو نظر و اکتساب کے سانچے میں ڈالنے کے مترادف ہے، لیکن جب بغض و عناد، حسد و عداوت کا مضمون پردہ چشم بصیرت و بصارت کے مابین حائل ہو جائے تو ارباب عقل کے نزدیک بدیہیات کا انکار کیا جانا ایک امر مسلم کی حیثیت رکھتا ہے۔ سامعین مکرم، جب میں مسئلہ فلق کو لے کر تاریخ کے دروازے پہ دستک دیتا ہوں تو تاریخ مجھے مدینہ سے 3 میل کے فاصلے پر واقع اس قطعہ خیبر کا مشاہدہ کرواتی ہے جو مدینہ میں سلطنت اسلامیہ کے قیام کے ساتھ پہ سال خیبر سے واپسی پر نبی الملحمہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زیر نگی آتا ہے، جب آپ محیصہ بن مسعود نامی صحابی کو اہل فلک کے پاس تبلیغ اسلام کے لیے بھیجتے ہیں۔ بستی کا سردار یوشع بن نون نامی یہودی فلک کی آدھی زمین پہ صلح کر لیتا ہے۔ البدایہ و النہایہ علامہ ابن کثیر رحمت اللہ علیہ لکھتے ہیں یا سلاست و امیار من المدینہ دی و طائفت من ارض حیبرہ نولو من شدت روتہم فسالہو علا ذالکہ وصال پیغمبر تک شہزالہ دور نبوت میں فلک کی آمدنی پر مال فے کے احکامات جاری ہوتے ہیں۔ حضور فلک کے متولی بن کر فلک کی آمدنی سے اپنے اہل بیت پر اقربا کی ضروریات کو دعوی مقدور پورا کرتے ہیں۔ وصال پیغمبر ہوتا ہے خلافت کا تاج افتخار سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کے سر سٹتا ہے اقتدار صدیقی میں بھی فلک میں تصرف
سے ہوئی ہے۔